آمين يا رب العالمين. الله تعالى سنتي بشمار تعريف يم رب العالمين أس مسلمان ونكس فنسيت غرس مز بسيت سلامت جماعة سلطوفيك تابر وربيسن يمي مجلسن آغاز مز درود سلام برزاتي خير الأنام محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم ابتداس مز کرو الله تعالى سنتي دربار مز آجیز انکسر سان یہ دعا کہ اللہ تعالیٰ کری اس مسلمان ونکس تت خیرس تت انامس مستحق یم بیان کر حد رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجتمع قوم فی بیت من بیوت اللہ یم سات کا قوم کا جماعت رب سدس گرس مز جمع أس كاتس ونكس الله تعالى سن قال أش غي ونكس جمع نماز مغرب قر أدا ور أمي بات ديت أش يت رب سندس غرس مس مقصد كيف يتلون كتاب الله ويتدارسونه فيما بينهم يت جمع رب سندس غرس مس جهنس مقصد آش يتلون كتاب الله أكبر الله تعالى سن كتاب وَيَتَدَارَسُونَهُ فِيمَا بَيْنَهُمْ بے کرن امی قرآن کریمکو مدارس یعنی امیک درس کرن حسن ات قرآن کریم اس مز امیک معنی کیا چھے ات مز حکمت کیا چھے امیک فوائد کیا چھے یہ قرآن کیا ایسی ونا یم سات یمن لوکن ات مسجد مز بہنس یم مقصد آشی بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یمن چھے اللہ تعالیٰ طور انام دے کس انام؟ سور انام گوڑنیوک انام یمک بیان کر حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم الا نزلت علیہم السکینہ گوڑنیوک انام چھو یمک اللہ تعالیٰ نزل کرانی من پر سکون یہ انن جلن مشو اللہ تعالیٰ اتمنان تراؤ یہ من چھو اللہ تعالیٰ سکونت عطا کر یک مجلس من آج سے سکائی نسنان جس تم انچس پریشان حال چھو یمیس تو انچس دنی کی نیو پریشن نال چھو اور اس سری چھو محتاج کہ اللہ تعالیٰ گئی سان ان دن سکون عطا کر ورنر اینا وحفتهم الملائکہ او غشیتهم الرحمہ دیچو اللہ تعالیٰ سن رحمت یمن سایہ اصل کر اور اس سری چھو انچس کی محتاج کہ اللہ تعالیٰ سن رحمت کس ایسے سایہ کر وحفتهم الملائکہ رب العالمین سن فرشت چھو اصل یمن پر سایہ کر یمن گات کران اس سری چھ ان چیز محتاج اور اس سوری میں انام بیان کو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وذکرهم اللہ فی من عنده اللہ تعالی جو ویکس پنس دربار اس مس رب العالمین نزدیک کم چھ فرشت کم فرشت عام فرشت نہیں بلکہ ملائکہ تو مقربین یہ پر بیان حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وذکرهم اللہ فی من عنده اللہ تعالی جو ویکس فرشتن برونٹ کی سون ذکر کران یہ مین بند آمت ونکس مینس گرس مز کمی مقصد خطر اس بوزو قال اللہ وقال رسول اللہ تعالیٰ کری اس انام اس مستحق رب العالمین یہ جماعت کرن ات انام اس مستحق رب العالمین اس کر یہ سری انام عطا رب العالمین اس چین حاجت من مند رب العالمین اس پر کر فن سکورت نازل اس پر کر فن رحمت نازل رب العالمین اس تی تھا کہ من فش سیبر من شمن یہ ذکر تو کس ملائکۃ المقربین مز کر آمین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرا دبان قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم بسبي اكس جنگس منس امي جنگ کی اختتامس پٹ اي ان درخت مت رسول کریم صلى الله عليه وسلم کہ قائد سبین چس ونان عربی پٹ یم جنگس منس جن قائد کر روایت چھ کران کس عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ اور تاریخ دان چھ لکھن کہ غالباً اس غزوہ طائف پر یہ واقعہ گو غزوہ طائف پر یم سات کافر و مسلمان پر حملہ کر اور پتہ یم سات مسلمان تمن پر غالب گئے تمن قیدی انہیں تبان یمن قیدی مز اس خاتون فاذا بسبی فاذا امراۃ من السبی تسعى یمن قیدی مز اس خاتون اور یور کرا دوام اس وقت کیا اس کرا
إذا وجدت صبيا في السبي دابا ییم سات کی کنجے بچی اسنا وشان لکھٹ بچی یمن کیجن وجن لکھٹ بچی اس کو مری وشان اس پن بچی رو روم یس مس بچی اس کو نا اس فن کے لڑا اس دو چاناون اس نال مچ رکھا بچی اس لڑا یہ منظر اس وشان رسول کریم صلی اللہ علیہ و پنن صحابن سی اور ان سات یہ منظر وچ کی خاتون اس پر اس بچی اس تھپ دیوان پنس فن کے رٹان اس دو چاناون اس نال مت کران ام قد ون رسول كريم صلى الله عليه وسلم اترون هذه المراه طارحه ولدها في النار يعني صحابه تقولوا امس خاتون چ بچ روم امس پنن بچ یوان اجی مگر ات پنس بچ سنجس اتلاش اس نو چی پت کس بچس نار مے رکھا دور چاوال امس پیار محبت کر امس کوتا چ پنس بچ سنجس امس پن بچ نرا جنگس مز اور گومت تہو باسان کی خاتون کیا ترائی پنس بچس ناری جہنمس مز یا نارس مز یعنی اس مثال بیان کر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ تہو باسان تہ وچو امس خاتون ہن پنس بچس سے محبت حال کیا امس پن بچ میرا کی مگر اس کے باوجود تی سارنی بچن تلان پھن کے یمن نال مے رٹان مز تہو باسان کی خاتون کیا ترائی پنس بچس نارس مز صحاب کیا ہونا قلنا لا والله صحاب ربی کعبہ کی قسم یا اللہ تعالی سن قسم سے کہ یہ خاتون ہے کہ بن زہ کے پن میں بچس کون تے قسم تکلیف ہوا ہے چن کتے کی کیا کرے اس نارس میں ان پت فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان صحاب اللہ ارحم بعبادی من هذه ولدها متفق علی حدیث کہ فرمونا تو یہ وشان امس خاتون ہن حال یہ کس اچ پنن پنس بچ سنی محبت اس مز انچس تڑپن اور اچ تڑپس من چھ یہ باقین بچن محبت اظہار کر تو چھ باسن کی درائی پنس بچ سن نارس مز صحابہ تو یہ چھ ممکن ہے فرمایا للہ ارحم بعبادی من هذه ولدی یہ چھ یہ پن یہ خاتون پنس بچ اس خطر شفقت کو ورتاو چھ کران اللہ تعالیٰ چھ امہ کھت زیادہ پن بندن سوچ مایت محبت رحمت وردا یہ حدیث بیان کرن کو مقصد چھ میں یہ اس رب سن مہربانی پر وہ سن یم برادر اس ونان کی واریان چھ اشکال گسان یا تم چھ سوال گسان بولے کہ اچھا یوتا واز سے پتہ واز بزان پتہ کیا چھ یم استعمال کر حقیقت اگر خدر کی فإن ذکرات نفق المؤمنین اگر یہ تو یوت سائنس نامہ اعمال اس میں اللہ تعالی لکھی کہ شام پہ ہفتن اس تائیں گھنٹس گڑس گھنٹس کو اسی میرس عبادت اس میں واللہ ثم واللہ اگر روز محشر اس میں چنس نامہ اعمال اس میں یہ تو لکھی پروردگار قبول کری یہ تمہاری نجات کا ہوگا مگر ان کی ضرورت کہ اس کا اخلاص بلکہ کرو ایمانس تجدید میون برادر ایمانس تجدید تھی سوری پائے تھی عمر واز بوزمت اگر جانو کرو یاد دہن یاد دہنی فائدہ کس میرا فإن ذکرات تنفع یاد دہنی ہند فائدہ میلان کمس مومن انسان واریا تم تم ونکس پنس گرس من بیچ کہین کم اخ آج سنڈے دہ بیچن پنس گرس من کہین کم مگر منگ اللہ تعالیٰ سن کر شکر کہ رب العالمین دن چی توفیق ول میس گرس من تاز یم سات پگہ روز محشرس من فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لا تزول قدم عبد یوم القیامہ تو تتائی ہلن نہ بنی آدم سن کھور قیامت تو یہ تو تائن سورن چیزن ہن سوال ہے حضرت رب العالمین جل شانہ ان عمره فيما افنا یس گورنک سوال چت میں کر رب العالمین پرتو اس بندس سوال کر چت میں رب العالمین ان عمره فيما افنا یہ سوال کر رب العالمین من میان بند چکر میں دنیا اس مز یہ سا ہوس عطا 50 وری 60 وری 70 وری 70 وری کان بہت زیادہ کی من یہ زندگی کتی خرچ ہو تدس کیا ہونو اس اگر پنس پانس معاف کرو صبح پہ شام بتائیں
ہفتس کرو ہفتہ کس اختتامس پہ کرو پنس پانس محاذہ رت کس اختتامس پہ کرو پنس پانس محاذہ وری کس اختتامس پہ کرو پنس پانس محاذہ اس کوتا رب سندس وتہ مز پن وقت صرف کران تو کوتا رب سن نافرمانی مز خرچ کر بیلنس کھین بیلنس بلکہ وقت چٹ زانا اس کی دمو بچت وقت چٹ زانا کہ بہ کی بوس مے کیا ون رب العالمین مے کیا ون حضرت رسول کریم تم کیا کام ہاں کام ہے وچان ونکس پنس قومس حال پنس قومس ابتر حالت اور یم سات اللہ تعالی سن نظام قائم گسی یل اللہ تعالی سن عذاب یوان تک ساری پتہ تف عذاب شکار گس تک روزان نیک تو بنی بد وقت تک امتیاز روزان اور اوے قرآن کریم مز اکی جائے اللہ تعالی اس یل لوکن ونان واذ قالت امۃ منہم لم تعذون قوما اللہ مہلکہم او معذبہم عذابا شدیدا اگر سنس قسمت اس من لکھمت چھو اللہ تعالی بکر یت قومس عذاب بکرک یہ قوم ہلاک پھر ہمارا کام کیا ہے اشکو کنتم خیر امت اخرجت للناس سون قوم چھو اس آو نبی ہند مشن عطا کرن تکیازی اس ساری زانا کہ سون نبی اس نبی آخر زمان وسا خاتم الانبیاء سو اس یعنی اختتام گو انبیاء ہند سلسلہ گو اختتام کم نہیں پہ مگر کیا نبی ہند اس مشن اس یہ قومس دعوت دی امر بالمعروف کرن نہی عن المنکر یہ روز قیامت کی صبح تین جاری اور یہ قیامت کی صبح تین یہ مشن عطا او کرن سمن کرنا تھا صاحب اس عطا کر کنتم خیر امت اخرجت للناس اس بنائی اللہ تعالی خیر امت امت ساری کو بہترین امت کیا اس آو نبی ہند مشن عطا کر اخ کر اس اللہ تعالی منصوب کمس کن نبی آخر زمان کن اخ کر اس امام الانبیاء کن منصوب اس بنائی امت کی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور امی پت کر اللہ تعالی یت امت نبی ہند مشن عطا سو کیا اس کنتم خیر امت اخرجت للناس وین سات اس وچان چھ کہ قوم چھ من حیث القوم یہ تباہی کن لمان یہ چھ ہلاکت کن لمان پھر ہماری ذمہ داری کیا بنتی ہے واذ قالت امۃ منھم لم تعذون قوما اللہ مهلکهم کہ یہ نقش وطن تو کیا اجتماع کرانا چھوڑو اپنے حال پہ نہیں اپنے حال پہ نہیں چھوڑنا بلکہ واذ قالت امۃ منھم یم سات اللہ تعالی بیچ من قومن کی ہلاکت کی انتظام کر یم سات اللہ تعالی بیچ من قومن ہلاکت کر نزدیک تھو تاکہ اس کی امانے کیا چھ کران یمن نصیحت یہ بات مکلی یہ گئے گزرے ہیں یہ مکلے مکلے یہ منچو وہی اللہ تعالیٰ سن عذاب شکار ہونا ہی ہے تو کیا کرانی اور یورس تو کیا کرانی راتس وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمَ اللَّهُ مُهْلِكُمْ تو کیا چھو یہ من نصیحت کران یا یہ منا چھو نہیں ویان اینس یہ ما چھو لفظنے دوک یہ ما چھو دھڑا گئے مت تو کیا چھو یہ من نصیحت کران بلکہ وَإِذْ قَالَتْ أُمَّةٌ مِّنْهُمْ لِمَ تَعِذُونَ قَوْمَ اللَّهُ مُهْلِكُمْ أَوْ مُعَذِّبُهُمْ عَذَابًا شَدِيدًا قَالُوا مَعْذِرَةً إِلَى رَبِّهِمْ اس سارے ذمہ داری آسو اکس مسلمان اخ مسلمان بیس مسلمان ونان یہ غلط گسان یہ توتان اس مز یہ جذب روز توتان اس انبیاء ہند ات مشنس آبیاری کرو واللہ سم واللہ ہلاکت یہ اس کی نت ہلاکت کری اس کس کس چیز ونو یت قومس کس کس خرابی ون باقی یت نیت قومس آمس کس خرابی تو ون مے اخ خرابی اللہ تعالیٰ تہ اقوام اس برو ہلاک کر کس اکس قومس اس پریشانی تم چھن تلان کن قومس اس پریشانی یا تم جرم تم وعدہ خلافی کران کن قومس اس تم یہ پریشانی تم بدکاری کران کان قومس نبٹ اخلاقی گراوٹ آ سنس قومس مین حیثیت قوم یم سارے خرابی اب کس بات کی انتظار اب کس بات کا انتظار مگر اس اللہ تعالیٰ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم ذریعہ تمو دعا کورمت پنس ربس ربا یتنی میلس امتس پہ من حیث الامت سارسی امتس پہ غیر مسلم مسلط کر اللہ تعالیٰ کور یہ دعا کر یتنی میل امت کہت سارس حالات گس مگر اخ دعا کورس رب العالمین قبول کی سو گو یتنی میل امت پا
پانوئی لڑائی جگڑ ہلاک گھ یہ دعا کور نو قبول رب العالمین حضرت رسول کریم اس کی چمتے سرفال آج چھو قیامت کے نشان عمر فرمود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یم سات اخ انسان قتل گس یم سات اخ انسان قتل گس نہ اس کوت نہ سی پائی نگاز مور نہ اس مقتل سی پائی کی بجائے اس اور یہ چھو اخ قیامت کے آیا علامات عمر نشان عمر اخ نشان بر روز بس ون کی یت مجلس میں یتنس جمع گھن مقصد یاد دہی کرو یاد دہی تک یت پہ اللہ تعالی یت جرمس مز یا یم جرم ارتکاب کر اللہ تعالی اس برو اقوام ہلاک گئے اس کرو پنس پانس ہمو استسام اس کرو پنس پانس محاذ اس من حیث قوم تمن غلطی ہند ارتکاب کران یمن انڈیجول غلطی مز اللہ تعالی مختلف اقوام ہلاک اوائی کرنے اس آیت تلاوت ان الذین یحادون اللہ ورسولہ یم لوگ یحادون اللہ ورسولہ یم اللہ تعالیٰ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تکراؤ چکر یم اللہ تعالیٰ سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے مخالفت چکر یم لوگ رب العالمین سے تکراؤ چکر یم لوگ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عداوت سے ورتاؤ اس محبت دعوی کران مگر سن عمل عملوں ذریعہ اس برابر ونکس رب العالمین رسول کریم صلی اللہ علیہ عداوت یمن لوکن کر ان الذین یحادون اللہ ورسولہ یم لوک اللہ تعالیٰ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت کرن تمن سے عداوت ورتاون کو بھی تو یمن کر اللہ تعالیٰ ہلاک اگر تھی تفسیر اسو پران اور ات تفسیر مز اس امی مانا بیان کرنا اس اللہ تعالی ات نشان دی کر ان الذين يحادون الله ورسوله كبتوا كما كبت الذين من قبلهم یہ لوگ اللہ تعالی سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم مخالفت کی مرتکب سے قسم یم عداوت سے ورتا وان کبتوا اخ مانا چھ نیرن یمن کر اللہ تعالی ذریعہ اذیدو بیاکھ معنی چھ ونان علماء کرام اہینو یمن چھ اللہ تعالی اہانت کر بیاکھ معنی چھ علماء ونان اہلکو تم یین ہلاک کر بیاکھ معنی چھ ونان خزلو تم یین بے سہار تراؤن بیاکھ معنی چھ یوان زیدو اشد الغیر یمن پھٹ اللہ تعالی واریہ زیادہ غضب نہ اور اگر اس اتفاق لفظ سنو یم سری مانا ونکس من حیث کو دنیا کس کونس کونس مز یتنس تہ مسلمان بسان ذلت شکار پستی ہند شکار احانت شکار بے سہار ہند شکار اب کیا باقی رہے وان کے رد باقی ان الذین یحادون اللہ ورسولہ کبتوا کما کبت الذین من قبل کیا اس چاہ وہی تاتھ تو اس انتظار کر رہا ہے کہ ہم ساتھ اللہ تعالیٰ سے عذابی اور اس من حیث قوم اف عذاب شکار گسا نوین تی شمو اور قبل اس کے کہ اس کرو انتظار تت عذاب اس امی برون چھ اس یہ دنیا سے مقامل آج سے پرت کا مسلمان انفرادی طور پر اجتماعی طور پر شکایت کر رہا ہے زندگی میں سے سکون ہی رو گرس مجھے اطمینان ایکچولی پرابلم کس کی یہ سب کی پرابلم ہے اگر اس اکس اکس انسان سوچو اکس اکس انسان پریشانی ہند انبار لگی دراصل وجہ کیا دراصل تمہیں ٹریک نش ڈلے مت تمہیں وت نش ڈلے مت یم وت پہ پکن پکن اس سہ ٹریک ترومت یا ٹریکس پہ اس اللہ تعالیٰ رسول کریم پکن اس سری چھ اللہ تعالی نے کائنات اس میں اکی مقصد خطر امید وما خلق الجن والانس الا چون تی میون یت دنیا اس میں یلک مقصد اس اس کرو رب سے عبادت اگر اس پنس گریب اگر ہم اپنی گریبان میں جان کر دیکھیں کہ اس کوتا چھو ونکس رب سے ات مشنس آبیہ نہیں کران اس کوتا چھو ونکس رب سے مقصد پور کران تی اس کوتا چھو ونکس ان احراف شکا گئی اور یم سات اس انحراف شکار گسو تیل چھن اس شکایت کرنے کی اخ کی کہ ہم پریشانی میں گرے
تل تون أشي حقي كي أش منو هي أشي تون بس كودي تل تون أشي حقي كي أش منو كي أشي من كيس بريشني نالون بريشني آتكا آبكو غيري من ليلي تاي آسن زيدي كي مسكوني تكاي إيش الله تعالى قانون بنو إيش قانون دي قدرة الله تعالى في الدنيا اسمه القانون بنو من عمل صالح من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلا نحيينه حياة طيبة لو كنت قسم أخ قسم شو من عمل صالح يس إنسان نيخ يا عزي نيخ من عمل صالح يس إنسان نيخ من ذكر أو أنثى چاہے نیک إنسان ویسی مرد ویسی خاتون وهو مؤمن بیگس آسن یہ نیکی کرم کرول انسان حالت ایمان اسی ان اس کیا اللہ تعالی فلا بقینه حیات طیبہ اللہ تعالی چھ بیان فرمان اک نسخس اگینس کیا دنس تئی فلا نحینه حیات طیبہ اگر قران اشو کرم اگر قران اش لینگویج سمجھو اللہ تعالی چھ دپان فلا نحینه ہم ضرور اس کی زندگی کو اچھی زندگی بنائیں گے اگر رب العالمین بنائے نا اس سے بناؤ اے بس انسان کی زندگی اصل دل کی اس اس ایمان ہم کیا جی اللہ تعالی نے کلام اس میں شک گنجائش نہیں مگر اس کے باوجود تجھ اللہ تعالی اس کلام اس تاکید کر رب سے اس کلام اس تاکید کی ضرورت اس میں مگر اس کے باوجود تجھ اللہ تعالی وہ چھکا اسلوب اس میں فلا نحینه حیات طیبہ اگر عربی کا زانہ ہے تو اس پرسن کہ اتمس کا تاکید چھ اللہ تعالی لفظ میں کہیں فلا نحینه ہم ضرور اس کو اچھی زندگی عطا کریں گے آپ کو کیا چاہیے اس سر کیا ہے اس سر کی یہ جان اس کو اللہ تعالی رس زندگی عطا کرے مگر تل کیا ہے اس امیر رب سے اس اپن مقصد اس کی انحراف میں یعنی رب سے اس اپن مقصد اس انحراف کرو نتیجہ کیا ہے نتیجہ یہ ہے کہ اش اس اللہ تعالی سن رس زندگی نشی تگاج اللہ تعالی چھ اپ پرلل باپ چیز فرماوان من اعرض عن ذکری یہ بھی انسان نے نسیت ہو سکتا ول سر رب سن یہ نسخ کر استعمال ام سے بنائی اللہ تعالی چر زندگی رس زندگی اگر نہ چوی یہ چوی کی اگر نہ چے ہزم گو کی تو بتے یہ ول ون اس کو یہ اس مسجد میں بیٹھن سے کی پھر شکایت کرنے کا اپ کو حق نہیں ہے دل سے رب العالمین فرماوان ومن اعرض عن ذکری یہ بھی انسان اس میں نسیت ہو سکتا نسیت کیا ہے نسيتي يا الله فرمان من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلا نحيينه حياه طيبه اسكي زندگی ہم تمس زندگی بناوس رس زندگی اس انسان جس انسان نیک ہے چاہے مرد ہے یا خاتون ہے مگر اپ اگے اس اکبر رب العالمین فرمان ومن اعرض عن ذكره وہی مش انسان اس کی نسخہ او دین ان کیا کرتا ہے ان کو یہ نسخہ چاندس ہم تو یہ لگ نہیں میں مش حالا دنیا پکنا ہونا سا ومن اعرض عن ذکری یعنی انسان اس میں نسیت وس ان کو نسیت اعراض ان پر نسیت بنو تب اس کیسے اللہ تعالی فرمان ومن اعرض عن ذکری فان له معیشۃ ضنکا تب اس انسان اس زندگی بناو اس سخت زندگی تب اس انسان اس زندگی بناو اس فان له معیشۃ ضنکا تب اس انسان اس زندگی بناو اس سخت زندگی ونحشره یوم القیامه یہ روز محشر اس میں رب سے دربار کھڑا ہے امس کر اللہ تعالی دنیا کی بصارت کا امس اس کی بصارت یہ بند کر ایک مست کو کہ قال ربی لما حشرتنی اما رب ابو یوس دنیا اس میں دنیا اس میں اس کو گاش تھا ربی لما حشرتنی اما رب اس کے اس سے بول یعنی گاش اس وقت كنت بصيرا ابو یوس دنیا اس میں گاش ہوا قال كذلك اتتك اياتنا رب العالمین کہہ اس بیان سو سے پھلا ہندو نسکو ونان پھلا مولی سے وہ سے نسکو ونان کیا وسی ونان من عمل صالح من ذکر او انثى وهو مؤمن تجاون یہ مولی یہ کرتا ہے اسی پر یمن کرو اد ائی پن دو کرن حالات نیرن نہ بلکہ چکر تم ساتھ کی کلام اس اعراض چتو کچھ چ مشروع دی نسیت وكذلك اليوم تنسى اور آج بھی تم کو بلایا گیا آج تم چن حکم کی آج تم چن حسیت اللہ تعالی بچین تم وہ یمن مجلس مز بہن شو ہے فائدہ کہ اس کرو پانو میں ایک سر تصدیق اس میں تم ٹریک ڈلنی یم ساتھ اس پن ٹریک ڈالو نتی کرے نتی میری سن زندگی بن کچی
اور یہی اس وقت ہو چکا ہے. آج چھ فردن فردن امی چیز شکار. آج چھ پریت کا انسان یہ شکایت کران دل حسر آوا دلس نرار دلس کت آس قرار تاز ات فرمو رب العالمین الا بذکر اللہ تطمئن القلوب. یہ دل کم بڑھو فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان قلوب بنی آدم بنی آدم ہند دل بنی آدم ہند سارے لوگوں ہند دل بین اصبعین من اصابع الرحمن کقلب واحد. یم ساری بنی آدم سن دل اکی دل پہ اللہ تعالی سن دون پنجن درمیان یصرفہ حیث یشاء. اللہ تعالی یت پہ یسی تت پہ دلن چون تو میون دل دردست حضرت اللہ دل. اور اوے اس نبی کریم اکثر یہ دعا کر اللهم یا مقلب القلوب ثبت قلبی علی ویا مصرف القلوب والابصار صرف قلوبنا علی اس اس یم سات سون نبی اس یہ دعا کر تیری اور میری بات ہی نہیں تے اس کا سو ہمیشہ رب العالمین دعا کر اے رب سن دل تھا ثابت قدم تے کاج اپ دل اس اچھن عربی پر قلب قلب کو عربی پر یک پلٹ پلٹ گسی انما سمي القلب قلبا لتقلبه. القلب اس دل اس اول امی موجود دل قلب کی گاس یہ چھ پلٹ پلٹ کر اس رات مغرب اس قلب گئی اس نقطے جائے یہ ایک قدم میں تک اسی نے مائل ہے نس یہ مشین اگر یہ مشین خراب ہے کتنے لوگ چھ تے مجنون ہیں ہتبے دو. اگر مشین خراب ہے اس نو سری اتے ہے سری دبت لگنس کرن اورتی اور اخلاق اتے ہے یہ سوال ہے مگر ات بقاوت اگر اس اس کا مہدی اس انی کوم اس جس ایکسپورٹ اس ایم فکر کر اس تے بھی پائی اس کا پرابلم اس کر منٹس مل چیز انسان کے بنا انسان بنو اللہ یہ انس انسان اس بگاڑ انس دی دلس مس انسان دی بگاڑی انس کو سمجھ ان ایکسپورٹ دراصل جو اخ انسان من کس انس انحراف دن اسباب اس آمد ونکس پنہ زندگی من سہ چیز اگنور کران سہ چیز کران نظر انداز اگر نس تمی خیال تھو ہو سون دل روز انسان بنو اللہ دیو چیز انسان سن جو تخلیق یہ دیو چیز اخ ام سن جسم اور جسمس تیل صورت یہ اہم روح آئے انسان بنو اللہ تعالیٰ کتھ چیز دیہ چیز آپ جسم بیش روح اگر ام جسم من روح نیری روح یہ قبض کر ات کیا حیثیت اگر جسم من روح نبر یہ کڑ ات کیا روز حیثیت ژور گھنٹہ پانچ گھنٹہ دنیا برداشت کر دس ہسا ووت مشک یہ تھن سا زمین تر ات جسمس پہ کہیں ونکس حرکت کران ونکس پلان کران ونکس دپان ونس بہ گھر ویم بہ یمس سن بت پگہ کر ہو پگہ کر یہ کمس یل چینس جسمس من روح اگر اللہ تعالیٰ نے یہ روح قبض کر چین پلان ساری ختم چین پلان ساری ختم ٹور گھنٹہ پانچ گھنٹہ دین تم کم انسان یم اکس نظر خطر ترسان ٹور پانچ گھنٹہ دن میں ات ڈیڈ باڈی دنیا پہ روزن اجازت دان دان جلدی مکلے اس تمہیں پیور مشک وی گو جسمس تیل شوق یل ات مز روح مگر پرابلم کیا دنیا انسان پنس جسمس مینٹین کرنے خطر ات مینٹین تھونے خطر کتا انتظام کر رات تھی ون یہ کت مے باقی جائیں یہ کت یتس تھی ون یہ کت مے ون رات اکس جائیں اگر کھانے شوگر پیشنٹ آپ کیا شوگر پیشنٹ امس دموس دنیا ساروی کھت بہترین مٹھائی دنیا ساروی کھت بہترین مٹھائی یہ کھیا کھیت کھانس مجلس مس امس کھان مٹھ چیز دم کھنڈ چیز دم پہ مجھے پسند مسان دنیا مجھے کھانے چیز مگر امس شوگر پیشنٹس دان دنیا ساروی کھت خطرناک ساروی کھت مشہور ٹاپی دان ہے یا مٹھائی دان دپان کھاس یہ کیا کھانا امس پائی کہ ام سات میس جسمس کنس اہ بی پی ہائی گھر
أمس عايز النوم جاي نشط ده بس يوال شيء أصل النوم جاي جاي ده بين كايز بس حتى زاد شط كي يا بجمع أحد كم يا أور كم ما هو نوم بعد وري يجاي أمس كايز شو أكاد مگر كايز أنا جسم من كين كم كون شاس النوم كوليسترول زاد يا بي كي أصل بس كسر دكتور بنسا سيدر سر صبح كاسا واقعي مزاج أمس جس سردي من أصل صبح يا أصل كبر أصل واقع كرم ساري كايز پنن جسم مینٹین یل اخ انسان دنیا من یوتا کر یہ اخ ٹائم ٹیبل بنا پنس پانس مینٹین تھا خطر ٹائم ٹیبل بنا یم ٹائم کھم بہ یم ٹائم کھم بہ یہ چیز کھمن کی یہ چیز کھم کی جسم گھسم نا نقصان وات اخ مجھے کھانا شک ام سن جسم روز مینٹین یہ ڈاکٹر کر کنسلٹ کر یہ ماہرس پریشان بہت بہ کس چیز کھم کس چیز کھم کیاز امس پریشانی جسم گھس روز مگر جسم علاوہ اس چیز امس امی کتہ اہمیت تھا سہ گو روح روحس امس علاج تمت مشت روحس علاج تھان اگر چون جسم خبر کتہ تہ ہلدی خبر کتہ تہ مینٹین تھومت یت کال ث روحس علاج کر تیت کال اتنس جسمس آرام آ وہی صورت آج سی صورت اہس تھی گم اہتمام کران صبح پہ شام تین تم خطر پن جسم مینٹین تھان خطر مگر یم چیز سنس روحس سکون مل ہے سہ کورمت اگنور سکون کہاں سے مل ہے یہ مین نو تھوری کی بلکہ تھی وچ دنیا منہ تم لکھ ان اللہ تعالیٰ کوتا اس یس انداز تہ ہوں کر مگر تم تہ سوری سہ ایش آدمی اسلام پہ دیکھا وچھو دنیا من کتہ فیمس لوک آنا سوری کی ترا دس ہسا دل سکون رومت پہ کیا کر تم یت اسلام کن مگر اس پرابلم کیا خاندانی مسلمان مے تھو مول ناؤ عبدالرشید عبدالرحمان عبداللہ پکان اس پرابلم یہ خاندانی اگر اس نو مسلم آو ریسرچ ریسرچ بنیاد پہ اسلام کفر کم تیل آو اسلام کی جیتی جاتی تصویر مگر اس کیا خاندانی مسلمان ات مول اس مسلمان بڑ بب اس مسلمان اس تھی مسلمان ام تہ اہل حدیث اس تھی اہل حدیث تو پکان کم پرابلم موجود یت کال پنس پانس بدل نش کوشش کرو تب تک ہم زندگی کے اندر سکون حاصل تک اللہ تعالیٰ سن مسلم من اعرض عن ذکری فان له معیشتا ضنکا اگر نہ رب سن نصیحت قبول کر اللہ تعالیٰ بنائی چین زندگی سخت من عمل صالحا من ذكر او انثى وهو مؤمن فلا نحيينه حياه طيبه داخل سكاشي يك نسخس من چاين ست سكون چو اگر يك دنيا سن نيك آسك الله تعالى بنائي چين زندگي رز زندگي اپو کیا چاہیے ہم کو کیا چاہیے مشین زرائی کی کا ون نہ سب کچھ مجھے تنگ زندگی چاہیے نا ون اس اگر کس کا قبر ہن بڑس بڑتا ہے اور تمس تے ونو یہ کیا دو چے نصیب چے دنیا میں کس کا سامی زندگی رز گزارن کی چھ یتن سخت زندگی کیا ون نس رزی کے ساتھ رسری کو ساس مس یہ سب ہماری مجبوری ہے یہ اس فردن فردن مجبوری مگر تیل تے اس وچت کرت کیا پت پش تھا ون نگس نے نقصان کی یہ سی کانتی خدیب کانتی مولی سے سپارتا یہ واز سو وقت نیری پانی کیوں کر رہی اس پان اس ضرورت پان پان عملات اس کو ملے گا تکیز اس اس بیسی تے مسلمان ایمان تھا ون ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين اور یس ونکس اس روحس یہ علاج تھانان چھ یہ چھ ونکس وقت چھ ضرورت تہ اس کہ اس کرو اخ روحس تلاش اخ کم سکھ میلے سکون اوی ون میں کہ اللہ تعالیٰ ہن بنو اکس انسانس جسمس من سے دل اور اخ دلس عربی پہ بنان قلب امی موجود یہ کیا یہ چھ پلٹ پلٹ کر اخ دلس کس دی سکون الا بذکر اللہ تطمئن یاد خدا سس انسان رب سن یاد آران تمس انسانس اللہ تعالیٰ سکون عطا کر بہ دم تک مثال اس پرابلم کی اس قرآن تو حدیث ونان دپان یہ گئی دکیان ونکس غیر مسلمو تجزیہ کورمت سروے اخمت دس انسان یس پہ زندگی من برکت حاصل کریں سہ پہ زیادہ زیادہ قرآن یہ کمو کو تجربہ غیر مسلم مگر مسلمانس یم خطر یہ کتاب نازل گئے تمس تھی ایمان پرابلم کیا خاندانی مسلمان اس خاندانی مسلمان اخ مثال ون بس خبر تمہیں پیو پہ یہ والن دہن ضرورت
یہ ات سوشل ڈسٹینس ہے تھاؤمس وچ غیر مسلمس کوتا چھ نبی سنگس ات کلامس پر ایمان نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمو کی سب کریم سا یک وٹ ہے لا تختلفوا فتختلف قلوبكم اتنا پانو ایک غیب ہے اس تھاوان تمہری دل قسم اختلاف شکا یہ کبھی صورت فکر تو غیر مسلمس ایم دو اپنا بکس پر کرنی مسلمان دو ایک ہی صف میں کھڑے ہوئے محمود و ایاد یہ اس ایک اسلامی تصورات اسلامی تصور اس کی اس کرو سفر میں خود سے ترلا اس کو غیر مسلم اس طور ٹھیک نہیں کہ یہ تو تائی مسلمان ات سفس میں کھڑا چھ پیوان ات چھ روزان امیر سے غریب سے تمیز مٹان امین چھ دل میں الفت گسان پتہ تی کیا جس فرمو دین نبی اس کرو کہ حالت اس کرو کہ تو اس کیا ہوں پھر اس نماز کو سوچ لیسن تو انت میں اخ چیز یہ کو سائنس ہے چھ یا کار پر اس وقت نماز پران چھ اگر کا انہان انفیکٹڈ آس یہ نے مثال نماز پر ایک طرف پن اخ پر ایک طرف پن شا پر پتہ کیا ایسی بیس پر سے ہے تس میں سمجھے کوشش پر سمجھے ہاں اچھا یہ تھا ایڈمٹ اس میں ہیلتھ اس کر رہا یا تو اسی سارے سائیڈ پر ہے پلس میں ہوں نہیں مول اگر ہاں سے اچھا ونان چھ یہ وائرس ہو سچو جت انفیکٹڈ گلا اگر کا انسان یہ تو نماز پر کرے رس پر یہ نہ سکے انفیکٹڈ کرے کی پتہ چھ جوان نہیں والیت نماز پر وضو کرت وت یکوٹے اس اچائی پر تھا انسان ات دروازہ چ لگن سری اتس ات نیوز تے نیر نیوز چ اخر اس ات چ نے سوشل ڈسٹنس اپن کی اس گاڑی منز بیا مو اس تتن دین سوشل ڈسٹنس کی اس کاندر وانس پر گسو تتن کی سوشل ڈسٹنس کی اس مگر نماز میں آئی اچ پر نماز دور اچ کوئی تو سرو دی فتح تلیف قلوب کو انس کوئی تو چ پائی کی یہ نبی چ پر محمد لا تختلف او میانے اون ان نماز مز اشو دور دور روزان فتختلف قلوبكم ان ستاسن تون جل اختلاف شکا یہ تو کوئی مسلمان مگر مسلمان تو تھی کی مسلمان دو فخاد خاص سوچ دس اسلام اس وچ واضح قانون کہ اگر سی خوف شی گسان تو تبا کہ بکر نماز میں نماز گھر اس من پاس اچو اصلی اچو مزاج ہے وہ اسلام اچو چھن ان مزاج ہے نت فرمو نبی کریم ثواب کس ثواب ثواب کی گوری کس کے پاس اچھا ثواب ثواب گوری چت چت بیش نبی کریم پاس مش فرمو نبی کریم اگر کا انسان صبح فجر سے یہ پہلی گوڑنے کی صف میں نماز یعنی اس جس اس موسم میں نور گرم بستر سے تراو سردی سے شکار جیسا پاک شیوان نے فجر نماز پڑھنے ابھی اس کو تا اجر کر اللہ تعالی فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم من صلى الفجر في جماعه فهو في ذمه الله یعنی انسان فجر نماز پر با جماعت خوش اللہ تعالی ثواب یعنی کس کم سے رو مت مگر دا انسان چ گرس من جس طرح سے شنگت یہ گون جماعت اس میں جری فرمو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالی چ امس سوی اجر عطا کرن اس مس مسجد میں نماز پڑھنے والے اجر عطا چاہیے سمجھ یہ آپ کے کھوپڑے میں نہیں آئے گا امس میں کوئی اسلام کت پوائنٹ دل ایمس انسانس نیت اس پس پوائنٹ اس نیت کنا بپر ہا صبح فجر نماز با جما ایم چ سری انتظام کر ایم چ الارم تھم ایم چ ونم کی کس واسہ کی من تن پتی گرو شاری کی یوتا اجر اللہ تعالی مسجد مس پڑھن ولس نماز عطا چ اجر کرن یوتا دی کمس نندر بچس نہیں کی بلکہ ایمس ثواب چ یش ربس نش یچن ثواب چ تھیک چھن سنش نیس چت وقت سب بغراو پن مزاجی سا نقل کی ایچو اللہ تعالی وشان تینیس دل سو دل بلا بس دعا کتا ہوں اصلی اس اصلی کس پرابلم گیا چھو اس چو انکس پنی امی ٹریکنش گلے لی اور اس اصلی دلن ہوں جس سکون اللہ تعالی ہوں سلب چھو کر لوں سکے مجھو تکہ ایسی اس چھو آتا روحس علاج سانا روحس کیسے کروائے نوان گوڑنے تھی کی اس چھو بنا میں رب العالمین سون خالق اس سون خالق چھ حضرت اللہ اور یم ساتھ ایس وچان چھ ایس وچو یم ساتھ سن دل اس مکان بگاڑ ای ایس کرو ایکسپورٹس کی شروع ایکسپورٹ کو شان حضرت اللہ اللہ بذکر اللہ تم ربن فرما ولی بجی مو تو نس دل سکون کر چھ تو ی کریو یاد خدا تو ی کریو اللہ تعالی سن یاد اور اوی چھ ایس وچان یم ساتھ صحابہ کرام کران بیان کی یم ساتھ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پنی زندگی مس کو ساتھ غم اس لاحق گسان پریشانی اس لاحق گسان تم کیس کرا کی بس نماز پڑھ اور اوے اس فرمان نبی کریم بلال ارحنا بها يا بلال
بلال امي نماز واتناوك اش راحة سكون نماز اس از اسنا ببي مسي يس نماز اس از ببي مسي فرماون اس نبي كريم وبوز روحس كم سي ملي سكون روحس ملي سكون فرمان نبي جن فرمو ارهنا بها يا بلال بلال اش واتناوك دلس راحة قد دلس راحة وات راحة تيمس كم سي نم سات نماز حالانكي اگر اس عام محمد عام هون زبان من وانو اي ولي ساعت روسا شو علاج كسن كم سي نماز وقت استر بي فيك مگر تپجي اي كسي انسان اس پجي ايمان درس چ اش ول مت لا اله الا الله محمد رسول الله شاید چ اش اتفاق ول مت اش فر زبان سي وانو لا اله الا الله محمد رسول الله بس اش بري شاید تعرف كتري نبل كي محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم یہ کلی نو اچ تقاض پن تقاض کے گڑ نو تقاض چھ تصدیق ہو فی ما اخبر محمد رسول الله زبان سید ونس چھ تقاض گڑ نو تقاض تصدیق ہو فی ما اخبر تات چیز اس کے تصدیق پن قول سے پن فعل سے پن عمل سے یہ کیسا خبر دتی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وطاعته فيما امر تات چیز اس مسکر ہی اطاعت فرمان بردی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یہ حکم کرنے حضرت رسول کریم واجتناب ما نهى عنه وزجر تات نش روز پت یم نش پت روز حضرت رسول کریم یم نش منع کرنے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم والا تعبد الله الا بما شرع سورم تقاضی کیا چھو محمد رسول اللہ ونم کیا چھو والا تعبد الله الا بما شرع سوئی چیز گرج بطور عبادت جس شریعت مقرر کرے حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم و اش اش فرمان لا الہ الا اللہ محمد رسول مگر علی کی تقاضی تم اس پورا کرن کے اس اگر پکے ایمان آسے اس اگر یقین آسے یہ فرمو حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى اگر اس پر ایمان آسے کہ اللہ سے وہ برابر ہونا کہ نہ اگر میں سمجھا پریشانی ہونی پریشانی ہونی تو ہاتھ سامنے پی کروں میں کیا کروں بس وہ سونا پتہ تھا کہ غیر مسلموں کو ریسرچ کی یہ بھی انسان نے پنی زندگی میں پنی دوس آئیس برکت حاصل کریں سو کسی زیادہ قرآن ہو اور مثال سے دیوان دن دبان اگر کس بچس ایگزام آئیس دہ بجے چھو کس ایگزام شروع بسان کس بچ دہ بجے ابھی چھو پانچ اوٹ بچ چھو یہ سو کس ناشت ویسے کرنا وہاں کس گھنٹے چھو زگن دبان اگر ایمس ایمن دون گھنٹے یاش کرنا بچے چھو اب من کیا چھو کرنا ایمن دون گھنٹے بچے یمس ایگزام آسان چھو چھو یمن کتاب نہ میں میل ایمس ان دبو ایمس ترسل سپر کورا یہ مانے یہ کیا ہوئے بیان چھو زی گھنٹے دون گھنٹے چھو میں کیا کرو یاد کرنا بھی کیا کر قرآن یہ کہہ وقت لکھتے ہیں مگر کافروں کو سروی تم کو کافروں کو سروی تم اگر ایسا یہ من دون گھنٹے میں قرآن میں ایمس کہہ اللہ تعالی جس میموری آتا جس کی کہہ اس کا جس کی کہہ اس بھاگ کا مطلب کہ ایمس یہ کم اوپر سروی یہ پر کافر سروی اور اوائی چھو انکس پر وشو امریکہ سمجھ چھو انکس واریہ تم کلنک یہ تن صرف اور صرف اللہ چھو کران ہمیں قرآن سے مگر ایمان چھوئی من کافر اقراب میں یہ بھی چھنے یہ چیز دنیا ہاتھ میں آنا امریکہ سمجھ چھو بازر کی یہ پر کلنک آمد انکس مقرر کرنا قیم کرنا یہ من کلنک ان مز یہ من لوکن یہ من ڈپریشن کی شکار کی گئی یہ من کیا کرنا یہ من شاہ سن بیڑس پر دو سرات اس قرآن چلتا مات کرنا تھی پوچھ کشی مگر یوں نکنے مسلمان اس کیا ہے یمن چھ پائی کیا ہے یمن چھ اپ چیز عادت اگر یمن انگریزن پائی لگنا حقیقت ہے یمن چھ حقیقت پسند اس انگریز چھ حقیقت پسند یمن اگر پائی لگی یہ چیز یمن جلدی کو گزار لیس مگر یمن چھ اخ پن نہ پن نہ ایجنڈا کہ یہ گوس نہ امس مسلمان اس پائی لگن یہ کلام اس پر یمن یوتا ایمان یوتا تصدیق یہ چھ پاس یم چھ عملہ پن زندگی مس مگر چانٹ میں خطر وہ ذالک الکتاب لا ریب فیہ خدا للمتقین یہ قرآن کو ایسے پنی زندگی میں نظر انداز اور ہم ساتھ اس پتہ دنیا میں شکوہ شکایت کر رہے ہیں اس دنیا میں زلت شکار پستی شکار آپ کو دنیا میں ایسا جا بیر وی اس روز معاشرت میں اس اس مثلا یل ہو جس نے قسم اور سو جا رہا پتہ اس قسم دکاندار سے درمیان سے یہ چیز کی جس اس دکاندار کو اور کہ اتا پر سے میں کشمیر کشمیر والا مظلوم مظلوم کشمیر کا یعنی دکان تو شش تا جس دکاندار سے میں کیا کروں حوال دیو مظلوم والا کشمیر یعنی اس اخر نہ اسلوب ہے یعنی اس دبن کی شاید چیز یہ دنیا میں مظلوم ان زندگی گزارن شاید میں اس میں اخرت میں تک میں اس شاید بہت اچھا ہے
تت اش د مقدم كرم الدائره كم حضرت رسول الكريم مقدم اش كرم الدائره حضرت رسول الكريم صلى الله عليه وسلم جج كوس اش جج اش احكم الحاكم مالك يوم مدعى عليك كوس اش يبس خلاف دعوى اش كرم حضرت رسول الكريم صلى الله عليه وسلم صاصر تدب پانے بوز امی فصل بوز پانے دنیا اتنس مدعا علی آشی امتی مدعی آشی حضرت رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اور جج آشی کس احکم الحاکم یہ مقدم چھ آشی گوڑائی فور مقدم کیا آشی وقال رسول یا رب انہ قوم اتخذوا هذا القرآن محجورا دعویٰ کیا آشی کنی نبی کریم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دعویٰ کروں یا ربی اے ربا آز بوز نون دعویٰ ان قوم اتخذو یچی میون سکون اتخذو هذا القرآن محجورا پچھ سے یمن خلاف آز دعویٰ گی کہ یمن اسی یمین قرآن نظر انداز کرو اللہ تعالیٰ بچائیں اس امین اللہ اس کوتا چاہت مجھے قرآن سمابر اس کوتا چاہت مجھے سمائن زیدگی من عملہ ورنی قرآن اور یم ساتھ تر روزی مانسی رسم گیتے ہو سکتے ضلع تک شکار گومتی بس نیو شکار گومتی دنیا مسئلہ مزدومانہ زندگی گزار وی سات اتھی اگر اس معاشرس مزہ تک مکہ اللہ مگر تجاس بیس گردان وقال رسول یا رب ان قوم اتخذوا هذا القران مهجورا تجاس بیس مجوم شکار گئی تجاس نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رب سندس دربارس مز کرمت مقدم دائی یا رب اے ربا ان قوم اتخذوا یہ میون قوم کیا اتخذوا هذا القران مهجورا يبقى قران كريم نزل الناس اصلا قصه ما توصل تشاش اور وين تشتي شيء كيش انسان بس اگر آج تا اس غفلت اس مزرش اس کرو ان شاء الله تحيه عزم بر عزم تكاجي يچن انو فويد چ بولن اس مانس انديجو پريكتس انسان چ انفراد تو ان فويد اگر اس ات قران اس ات حديث اس نزدیک تکیازی ایسی دبان شاید اسی اب سو کلام آپ خبر یہ یا نہیں ہے تکیازی ایسی نا ایسی آخری اصول ایسی ایمانی کمزور کمزور نور بڑے کی ایسی خام نہیں تھی مسلمان اگر ایسی پس پر ایمان آسے قرآن اس پر تھی حدیث اس پر تیل ایسی احسانی زندگی مدد مرین ساتھ ایک انسان پنی زندگی محاسب کا یہاں کہ بکت ہی ساتھ قرآن اس دورت قرآن اس نزدیک تیل آسے امیت اثر امیت زندگی میں اور امیت ساتھ روزی معاشر اسمان اللہ تعالیٰ پریشی چاہے وان میانی بند شکر میں یہ چاہ زندگی آتا کیا ہو سکر ہے ان عمر ہی فی میں افنا امیت ساتھ رب العالمین چاہے یہ سوال ہے شکر میں زندگی یہ چاہ آتا وان کیا کرتا زندگی میں اور اکیس حدیث میں چاہ آمود پرٹیکیولرلی نوجوان سوال وعن شبابه فی میں ابلا نوجوانی متعلق کری اللہ تعالیٰ الگ سوال آپ کری اکس انسان پور زندگی ہول زندگی متعلق سوال اور اکس زندگی میں چھو یوان نوجوانی تو مگر اکس حدیث میں چھو آمد وعن شبابه فی ما ابلاه اپ نوجوانی متعلق اشی اللہ تعالیٰ الگ سوال کر رہا وان یہ نوجوانی کا دی گزر ہے چھو کیا بنید میں زندگی گزر کہنا سا اور آوے چھو سبرانی رات تو بنید یہ سلاح ذو حدین یہ سو سلاح یہ سو ہتھیار یہ یپو چٹان تو یپو چٹان اگر یپو چٹان فائدہ کی اگر یپو چٹان یہ کیا کری یہ واتا ہے نقصان واتا ہے نقصان اگر کنجی شراخ آش اب شراخ آش یا آش یپو تیتی ہے یپو تیتی ہے یپو کہوں رشتے ماں اس چٹو کر سبزی چٹو یا کہاں مال چٹو اگر یپو چٹان یہ کہیں اوے چیز تو مرد سلاح ہوں یا چی پرن فائد ہے مگر یوتا ہوں جس مسلمان یہ کرتی ہوں رات دو چھو امیس میں اتھ آسن یلی روزی محسی رسم چھو رب العالمی چک میں سوال کرنی میانی بند وانے عمر کر میں اتھا یہ کت کر اور ام دو چلن دنیا سمجھ اس دنیا کس عدالت اس مجھ پرن چرب زبری استعمال کرن کن ساتھ ایسے دنیا کس کوٹس مجھ ایسے کیس لڑوں سٹرانگ کام ویکی کرون ہے تو دبو یہ زیر سون کیس مگر
تمدو پرخیا اليوم نختم على یم دو رب العالمین چرچس چرچس کیا ترائی مہر ترائی آز چه بولن اجازت چھین اليوم نختم على افواہیم سنو کر یار یم دو رب العالمین چرچس چه قوت گویائی سلب کری سنو کر یار یم دو چرچس چرچس پر اللہ تعالی مہر ترائی وتکلمنا ایدیہم ام دو کر اللہ تعالی کلام کمی سید چون ات دن گل وتكلمنا ايديهم يهد افكار الكلام وتشهد ارجلهم يهد كوردين غوي بما كانوا يكسبون رات سبت امجيش اسان كرا يمجيش كن غوا اما بكوس ان السمع والبصر والفؤاد كل اولئك كان عنه مسؤولا يكسا بانو اوشو وچمچو يكسا بانو كنو بوزانچو يكسا دل سوچانچو ان السمع چون وچن والبصر ان السمع چون بوزن ان والبصر چون وچن والفؤاد چون سوچن كل اولئك كان عنه مسؤولا سيسي مطلق لي الله تعالى سبحانه تیرا اور میرا جواب پنس پانس کریو محاس پنس پانس کرو محاس آز کرو اللہ تعالیٰ سجد گرس مز عزم تحیہ کرو کہ یہ کیا پور اگر اللہ تعالیٰ ہم اگر اللہ تعالیٰ ہم ایسی توفیق اس میں دکمت مر یہ کیا پور کرو اللہ تعالیٰ سجد دربار کرو عزم ان کے سرب سجد گرس مز اللہ تعالیٰ سجد توب دربار چھوئی کی یلائی نبی عبادی انی عن الغفور الرحیم وان عذابی اللہ تعالیٰ چھو غفور الرحیم اچھ علمی ہے کہ اچھ ہمیشہ اکسی سیڈ ہے اکس مسلمان اس توازن تھا یہ گھے آسن انسان کی عبادت کرے ہاں امس گھے آسن خوف خبر اللہ تعالیٰ کرے بیس گھے آسن امس بیک وقت اک امید آ کہ ان شاء اللہ اللہ تعالیٰ کرے قبول اس کیا اگر تم اس خانہ کعبہ نبر گئے اس نبر آپ چاہ سگریٹ اسے تجھے شرم قابل دونوں اللہ غفور تم چھ عربی اللہ غفور اللہ چھ مے دوپس اللہ چھ ظلم شدید ظلم انتقام اللہ تعالیٰ چھ شدید سخت انتقام ہن اس یہ پرابلم چھ اس ہمیں گھن اچھا اور یہ سات مسلمان اگر یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ سے کھوج یہ آس مایوس یہ مشکار یہ تباہ اور اگر اک مقابل امس امید و امید ہے ول رب چھ مغفر کرن وہ پرواہ چونکہ اوے چھ ات حدیث شراز مس کو مہمیش ونان یہ آیت کر اس میں حدیث کو بیان عمر فاروق رضی اللہ عنہ حدیث یہ کہ فرمود نبی کہ اللہ ارحم بعباده من هذه بولدها کہ اللہ تعالی چھ پنس بندہ سے یمس خاتم من خود زیاد رحم دل رحم اور وہ ات حدیث شراز مس اکثر علماء کرام یہ آیت کر بیان نبی عبادی انی عن الغفور الرحیم میانین بندن ویلو کی بچس غفور رحیم مگر اصل چیز کیا چھس شدید بیچس انتقام اس کیا پرابلم توازن اس پاس اس اس اور توازن یتنس اس رب سے مغفرت امید اس حال اتنس اس اللہ تعالی سے عذاب اس کھوتن تھی کہ کیا اگر اپ انسان صرف اور صرف امید یہ تھائی تبا اگر انسان مایوسی ان شکار کو تبا بلکہ ایک اس مسلمان اس توازن تھا توازن کی پٹھائی یہ تھائی اخ مسلمان کے ساتھ بین الرجاء والخوف امیز کے ساتھ خوف کی امیز کے ساتھ امید اگر امیز توازن بھی پیو تو خراب اور انشاءاللہ میں امید کی یہ باق دل سے ہی ہے اس کا اثر انشاءاللہ دل پر آز کرو اس انسان رب سندس دربار سمس کرو اس عظم آخر اللہ تعالی دین اس یہ کیسا عظم عمل کرو رب العالمین بگان چھو ونکس اس سری مسلمان یا من حیث قوم دنیا شو ونکس امی تباہی ہوں امی وغو شکار ہوں اس کر پنن گرم